ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کنڈیارو میں خبر دیندا ہلوں تے کنڈیارو برساں گوٹ پنجل منگریو جے رہواسی عورتن نے گوٹھن پارا برادری جے باسرن جی مبینہ زیاتن خلاف بے دین بھی نیشنل پریس کلب اگے احتجاجی مظاہرہ کیو ہے ان موقع تے خانزادی کونج سسی جعفر منگریو بن داہیں تے چیو ہے تے چوا ہے ماں جادی نے پکڑایا مسا ظلم کیو ویو ہے مجھے جگہ تے قبضہ کیو دن آں سا کے چوا مجھے زمین تے قبضہ کیو مکھے جے تو لکھی دے جے نہ لکھی دیندے تے تو کے ماریندین ماں چھوڑو چنو ہاں ہاں مجھے انہوں کو دشمن بھی ہے مجھے تو چاہ تو ماریندین تو ان سے کرے ماں وزیر اعلیٰ کے تو چواں وزیر سندھ کے تو چواں اور جے کے بن عمران خان کے ساتھ سائیں کے چواں تو مجھے انصاف کیا وجے نوٹس وٹھی وجے مسا ظلم کیا ان ایریکیشن آفیسر ہے پر ان کم جے رگو ب نمبر ہیں ان جا پٹ بھی ب نمبر ہیں جے موز رکھی گھر ویٹا ہیں سو اصا گھر پانچ نہ اچھا تھا جن نہ کو ون تھا جن گھٹی میں پانچ مین وین سے ونیا تو روزی کرنے ونیا تو وہ مجھے کون تھا کر ٹو ڈیاں میں بخ ان ویٹو آیا اتحاد کرے تو موسا کو مجھے مسئلہ حل کیا وجے نہ تو ڈاڑی ظلم کیا جی اصلی نہ کندا کو بھی نہ کندم میں پانچ پان کے ان پیٹرول ڈی اور پان کے ساڑیم سائیں کون تو کر سکا مجھے ہدایت آ حکومت کے اجازت سائیں موسا انصاف کیا وجے تن قبضہ کیا اتن مجھے بھا کے انصاف ڈنو وجے جی مجھے بھا کے انصاف نہ ملو تو اصا سجی بار وی پیٹرول ڈی پان کے باہ ڈی چنداسی بہت کچھ کون کرسی اصا گھر چاچو برکت قربان اصانے گھر سے قبضہ کر چیا اتن مجھے بھا قبضہ کر چی اتن جی برکت قربان مجھے بھا کے گھر کا بے گھر کر چی اتن مجھے بھا جا ننڈڑا بچا یہ در پدر لگا پیا بہ سال اصا کے گھر نہ ملو نہ کو گوٹھ جو وڈیرو اج تھی اتو نہ وی پولیس جا کہیں بھی کچھ بھی نہ کیا فیصلو نہ ہی نوشار فیروز کا کو نوٹس پہتو کچھ بھی نہ اصانو کو بھی حل نہ تھو جی اصان کو مسئلہ نہ تھو تو اصا بہ کچھ نتھا کر سکوں اصا پانچ پان کے باہ ڈی اصل ختم کرسی کو بھی نہ وڈیرو نہ کو کہیں جو کچھ بھی نہ تھو جی کچھ نہ تھو اصانو کو بھی حل تو اصا پانچ پان کے باہ ڈی ساڑی کر ویٹھا قبضہ کر ویٹھا بنن بار ویٹھا ماں بے وانی آیا ماں جو کیر بھی کون کو مجھے یہ بچو آڑو اصا کے نہ کو اچن جن نہ کو ون جن اصا جو دل سی وی پان کے وی پان کے باہ ڈیم جو خون گیچے میں پہ ان کے پہ گیچے میں وجم خون برکت کے گیچے میں وجم خون مجا بابا مجا ننڈڑا لزڑا بچڑا واٹر مانڑی کھائی آیا اصان جو انصاف کیا وجے سائیں عمران خان کے سبھی اپیل تھا کہ وہ اصان گھر سے قبضہ اصانے گھر کے بائیں ڈی چی اتن اصا انصاف کیا وجے یتیم سمجھی جے کو مدد پجی سکے سرکار سے اصا تھا کرے نہ تو اصا خود خوشی کرنے لے تیار مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com